والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وعزائم مغفرة والغنيمة من كل بر والسلامة من كل وفر. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هم إلا فرجته، ولا دين إلا أتيته، ولا دين إلا أتيته، ولا دين إلا أتيته، ولا كرما إلا نفذته، ولا بردا إلا كشفته، ولا حاجة هي لك لدن إلا قضيتها يا رب العالمين، ولا حاجة هي لك لدن إلا قضيتها يا رب العالمين، ولا حاجة هي لك لدن إلا قضيتها يا رب العالمين. ويا أرحم الراحمين، ويا أكرم الأكرمين، ويا أجود الأجودين، ويا غياث المستغيثين، ويا ذا الجلال والإكرام، ويا أحسن الخالقين، ويا خير الرازقين، ويا خير الناصرين، ويا خير الفاتحين، ويا ستار العيون، يا ستار العيون، يا ستار العيون، يا غفار الذنوب، يا غفار الذنوب، يا غفار الذنوب، يا حي يا قيوم، يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا ذا القوة المتين، يا حي يا قيوم، بحق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا سلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. رب ارحمه وعاتبه يا رب يا عزيز سبيلا، اللهم اجعلني في عيني سبيلا وفي عالم الناس سبيلا. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم انا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم انا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم انا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا واسعا وشفاء لكل داء. اللهم انا نسألك بالخير ما سألك منه عبدك ونبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وانت المستعان وعليك البلاء، ولا حول ولا قوة الا بالله. رب زدني علما، رب زدني علما والحقني بالصالحين، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن، واعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والحسن، وأعوذ بك من غلبة الجهل والله الرجال. لذكر الله هم سنت بنا عبد معاف لنا ہمارے ماں باپ سے ایسا تو جاتے مسائل سے بنا عبد معاف لنا. اللہ اس کی چاول کا فرد فرما، اللہ اس کے اس درجات کو بلند فرما، اللہ اس کے تبر کو نور سے منور فرما، اللہ ان کی قبروں کو جنت کے باغات میں سپاس بنا، ان کی قبروں کو چاہت جنت کو زیادہ فرما. اللہ ہم سب کو اپنا خاص تعلق نصیب فرما، دونوں جہاں کی عزت ہے رفعت ہے سعادت ہے مسرت ہے نصیب فرما. اللہ دین اسلام کا بہت بالا فرما، اللہ دین اسلام کا بہت بالا فرما، قرآن مقدس کی تعلیم کا آج فرما، گھر گھر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی بڑی سنت کو زندہ کرنے کے ہم سب کو توفیق عطا فرما. اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر چھوٹی بڑی سنت کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمیں سب ہم سب کے باب
سب سے جگہوں کی اللہ آپ حفاظت فرما. اے اللہ جہاں جہاں مسلمانوں میں نا اتفاقیہ نا تعدیہ پیدا ہے اے اللہ ان کو محبت کو مبدل فرما. اللہ ان کو محبت لو کی نفرت کو محبت کو مبدل فرما. اللہ ان کی نفرت کو محبت کو مبدل فرما. اے اللہ تو بیمار ہے ان کو شفا عطا فرما. جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ اے اللہ تو بے روز گزار ہے ان کو حلال رزق عطا فرما. اللہ کاروبار کا برکت عطا فرما. اے اللہ جو بے علم ہے ان کو علم نافع عطا فرما. جو بے اولاد ہے ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما. جو بے عمل ہے ان کو عمل صالح کی توفیق عطا فرما. جو اللہ بے ایمان ہے ان کو نور کے ایمان کا نور عطا فرما. اے اللہ سارے عالم میں ہوائے دین کی ہوائے چلا. اے اللہ اس ملک میں عمل اور امان کا حقائق قائم فرما. اے اللہ اس ملک کی بدالت اور دل کا باغرول ان ہاتھوں میں عطا فرما. جو عمل پسند ہو عدل پسند ہو. اے اللہ ظالموں کو کیسے کردار تک پہنچا. اللہ مظلوموں کی مدد فرما. اے اللہ تیرے نبی کے ماننے والوں کی مدد فرما. تیرے نبی کو کلمہ پڑھنے والوں کی مدد فرما. اللہ تمہیں عزت عطا فرما. ان کو ہر طرح کی ذلت سے اللہ حفاظت فرما. اللہ ہر بیت کی حفاظت فرما. اللہ ہر بیت کی حفاظت فرما. اللہ بیت المقدس کی حفاظت فرما. اللہ بیت المقدس کی حفاظت فرما. تمام مدارس کو خوب آباد فرما. کام کرنے والوں کو خلوص کی دولت سے مالا مال فرما. اللہ خانقاہوں کو آباد فرما. مقاصد کو آباد فرما. مساجد کو آباد فرما. اللہ تیرے سامنے جتنے بھی لوگ اپنے ہاتھوں کا پیالہ بنا کر کے اس میں کس چیز کی بھیک مانگ رہے ہیں اللہ ان بھکاریوں کی جھولی برکات کو بھر دے. اللہ ان بھکاریوں کی جھولیاں بھر دے. اللہ ان بھکاریوں کی جھولیاں بھر دے. اللہ ان کی سچائی اولادوں کو پورا بنوا. اللہ ہم سب کی اولاد کو دے کر سالے بنا. اللہ پھر علاقے میں علم کی بہاریں پیدا کرنا. اے اللہ دین اور دنیا میں عزت نصیب فرما. اللہ آخرت میں عزت نصیب فرما. اللہ ہم سب کی دعا کو قبول فرما. میرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے, اولیاء کرام کے صدقے, اصحاب کرام کے صدقے. اے اللہ اس میں بچنے گئے تیرا وہ نیک بندہ جو تیرے یہاں مقبول ہے. اس نیک بندے کے صدقے, علماء کے صدقے, طلبا کے صدقے, اللہ والوں کے صدقے, سفید ریشوں کے صدقے. اللہ ہم سب کی دعا کو قبول فرما. اللہ ہم سب کی دعا کو قبول فرما. سارے وجبے کو اللہ علماء کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرما. علماء کی اطاعت اور حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر چھوٹے بڑے بڑے سلمان کی مانگنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ سب کو مضبوط نمازی بنا. اللہ سب کو نمازی بنا. گھر گھر میں نمازی پیدا فرما. مردوں میں, عورتوں میں, چھوٹوں میں, بڑوں میں. اللہ سب کے نواب نمازی پیدا فرما. مقاصد کو خوب آباد فرما. ہم سب کو حضور کی دولت مالا مال فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سمعنا واتانا غفرانك ربنا واليك الوسيل. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فيما هو اهله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.